मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम। कलाम मुक़द्दस में से आज हम सीखेंगे कि हसद क्या है, और जब हम हसद करते हैं तो इसकी वजह से हमारी ज़िंदगी में इसके असरात क्या होते हैं, और बाइबल मुक़द्दस हसद के बारे में क्या तालीम देती है। आज हम देखेंगे इमसाल की किताब उसके 14 बाब और उसकी 30 आयत में से हम अपनी हदायत के लिए देखेंगे। मुतमईन दिल जिस्म की जान है, लेकिन हसद हड्डियों की बोसीदगी। कलाम खुदा के पढ़े, सुने और कबूल किए जाने पर खुदावंद की बरकत हो, आमीन। सबसे पहले हम देखेंगे कि हसद का मतलब क्या है। हसद का मतलब है किसी का ज़वाल चाहना, अदावत, कीना, नफ़रत और बुग़्ज़। जब हम किसी को तरक्की करते हुए, ग्रो करते हुए देखते हैं, तो जब हमारे दिल में उस शख्स के लिए मनफी जज्बात पैदा होते हैं, तो वो क्या है, हमारी ज़िंदगी में मौजूद उस दूसरे शख्स के लिए हसद है। और बाइबल कहती है, बाइबल बयान करती है कि हसद जो है वो हड्डियों की बोसीदगी है। और बोसीदगी कहते हैं पुरानी चीज़ों को, बोसीदा कहते हैं टूट फूट को, यानी कि हड्डियों की हमारी जो है वो टूट फूट है हसद। तो आज हमने देखना है कि क्या वो टूट फूट हमारे अंदर मौजूद है, क्या हमारे अंदर मुतमिन दिल मौजूद है जो हमें इत्मीनान बख्शता है, जो हमारे जिस्म की जान है, या फिर हम टूटी फूटी हड्डियां लेकर अपनी ज़िंदगी को रोग लगाए हुए हैं। तो आज मेरे अजीज़ों हम देखेंगे कि जिन ज़िंदगियों में हसद मौजूद था, खुदा ने उन ज़िंदगियों को दूसरी ज़िंदगियों की निस्बत जो हसद के बगैर ज़िंदगी बसर करते, उनकी मानित कैसे वो ग्रो करना शुरू हुए। जब हम पैदाइश की किताब को पढ़ते हैं तो सबसे पहले जब हम इस बात पर गौर करते हैं तो पैदाइश 37 बाब और इस पूरे पैसेज को जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर हमें एक वाक़या नज़र आता है कि कैसे मुक़द्दस यूसुफ की ज़िंदगी में उनके भाइयों ने, जब वो अपने ख्वाब देखते हैं और जब वो बाप से उनकी निस्बत ज़्यादा मोहब्बत पाते हैं, तो कैसे उनके भाई हसद के बिना पर उनके मुखालिफ बन गए। जब वो मुखालिफ बन गए तो मेरे अजीज़ों, खुदा ने उनको कैसे जो है वो तरक्की दी, खुदा ने उन्हें कैसे फेम दिया, खुदा ने उन्हें कैसे एक हाकिमाना ज़िंदगी दी। जब हम 37 बाब को पढ़ते हैं तो सबसे पहले वहाँ पर लिखा है कि मुक़द्दस यूसुफ के भाई हसद किस बना पर करते थे, क्योंकि उनका बाप उनसे ज़्यादा मोहब्बत करता था। और उनके अंदर जो बात मौजूद थी वो क्या थी कि वो अपने भाइयों की बुरी खबर अपने बाप को देते थे। बुरी खबर क्या थी? उनके बुरे काम जो वो बाप से छुप कर करते, जो वो बाप से अलहदगी में करते और बाप को बताते नहीं थे। और मुक़द्दस यूसुफ अपने बाप को उनके तौर तरीके, उनकी गलतियां, उनकी खताएं आकर बताते, और इस वजह से वो अपने भाई के दुश्मन, भाई के मुखालिफ और भाई के हासिद बन गए। तो बाइबल में लिखा है कि जब हम मोहब्बत करते हैं किसी से, तो मोहब्बत जो है वो साबिर है, मोहब्बत मेहरबान है और मोहब्बत हसद नहीं करती। अगर वो भाई उनसे मोहब्बत के रिश्ते में बंधे रहते तो वो कभी भी अपने भाई के साथ बुरा सलूक ना करते। जब उनकी ज़िंदगी में अपने भाई के ख़िलाफ़ हसद बढ़ गया तो उन्होंने अपने भाई को एक बुरे तरीके से 20 रुपये के जो लालच में उन्होंने क्या कर दिया, बेच दिया, और अपनी नफ़रत का इजहार इस तरह से किया और अपने बाप को आकर खबर दी कि हमारे भाई को किसी दरिंदे ने खा लिया, किसी दरिंदे ने लुकमा बना लिया। तो आज मेरे अजीज़ों, आज हमने सीखना है कि हसद की वजह से हम झूठ बोलते हैं, हसद की वजह से हम बुरे जो मंसूबे हैं उनको तरतीब देते हैं। तो आज हमें इन बुरे मंसूबों से छुटकारा पाना है। बाइबल में लिखा है कि वो हसद करते रहे, लेकिन खुदा उनको बढ़ाता गया, और खुदा ने उन्हीं की असीरी को, जब उन्होंने 20 रुपये में अपने भाई को गुलाम बनाकर बेच दिया, और वही भाई
جو ان کی ترقی سے جلتے, جو باپ سے زیادہ محبت پانے پر جلتے, وہی بھائی روٹی پانی کی کمی کی وجہ سے ان کے سامنے جھکنا شروع ہو گئے. تو آج میرے عزیزوں ہمیں چاہیے کہ ہم ایسے حسد کرنے والے تمام عناصر کو اپنی زندگی میں سے ختم کریں اور ایک اچھے خدا کے پیروکار بن کر زندگی بسر کریں. اور جب ہم متی کی انجیل میں پڑھتے ہیں 27 باب, تو وہاں پر لکھا ہے کہ سردار کاہنوں نے جو ہے وہ یسوع مسیح سے حسد کیا. یسوع مسیح سے حسد کی وجہ کیا تھی؟ یسوع مسیح کے معجزانہ کام, یسوع مسیح کی بادشاہی کی جو وسعت تھی, لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ تعداد میں یسوع مسیح کے پیروکار بن گئے, یسوع مسیح کے پیچھے چلنا شروع کر دیا. تو اس وقت کا جو بادشاہ تھا اس نے حسد کے مارے 2 سال کے بچوں کو قتل کروا دیا. اپنی عام جو ایک دنیا داری کی بادشاہت ہے اس کو پانے کی خاطر اس نے عظیم اور تا ابد تا حیات رہنے والے بادشاہوں کے بادشاہ یسوع المسیح کے خلاف جانا شروع کر دیا, اور حسد میں آ کر انہوں نے یسوع المسیح کو پکڑوایا, مصلوب کیا اور اپنی نفرت کا اظہار کیا. لیکن انہوں نے اپنے حسد کا اظہار کیا, لیکن خدا نے انہیں اتنا سر بلند کیا کہ موت بھی ان پر غلبہ نہ پا سکی. جب ہم یسوع المسیح کی زندگی پر غور کرتے ہیں تو ان کی بادشاہت رکی نہیں. جس بادشاہت کو روکنے کے لیے انہوں نے حسد کیا, نفرت کا اظہار کیا, عداوت کی, وہ بادشاہت اس قدر پھیلی کہ آج پوری دنیا میں یسوع المسیح کے پیروکار بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے وہ گرو کر رہے ہیں. تو آج آسمانی وسطوں میں وہ مقام کیے ہوئے ہیں. تو آج میرے عزیزوں ہمیں اپنی زندگی میں سے حسد کو ختم کرنا ہے. جب ہم رومیو 13 باب اور اس کی 13 آیت کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے, جیسا دن کو دستور ہے شائستگی سے چلیں, نہ کہ ناچ رنگ اور نشہ بازی سے, نہ زنا کاری سے اور شہوت پرستی سے, نہ جھگڑے اور حسد سے. اور پھر جب ہم پہلا کرنتھیوں اس کے 3 باب کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے, کیونکہ ابھی تک جسمانی ہو, اس لیے جب تم میں حسد اور جھگڑا ہے تو کیا تم جسمانی نہ ہوئے اور انسانی طریق پر نہ چلے. تو آج جتنے چاہتے ہیں, جتنے یہ ظاہر کرتے ہیں کہ ہم روحانی زندگی میں قدم رکھ چکے ہیں, ہم خدا کے پیروکار ہیں, لیکن ان کی زندگی میں حسد موجود ہے, تو وہ جسمانی ہے. تو خدا کا کلام آج ہمیں تنبیہ کرتا, آج ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم ان تمام طریقوں پر چلنا چھوڑ دیں, کیونکہ حسد ہماری ہڈیوں کے لیے بوسیدگی ہے. اور جب ہم یعقوب 3 باب اور اس کی 16 آیت میں پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے, اس لیے جہاں حسد اور تفرقہ ہوتا ہے وہاں فساد اور ہر طرح کا برا کام ہوتا ہے. اس لیے اگر ہماری زندگی میں حسد موجود ہے تو سمجھیں ہم فسادی, ہم جھگڑالو اور ہم نفرتی ہیں. تو اس لیے آج ہمیں اپنی زندگی میں سے حسد کو, تفرقے کو ختم کرنا ہے اور دوسروں کا زوال نہیں چاہنا, بلکہ کیا کرنی ہے, ترقی کی, خوشحالی کی, برکت کی دعا دوسروں کو دینی اور چاہنی ہے. جب ہم دوسروں کے لیے ایسا کریں گے تو آسمانی باپ ہمیں بھی بڑھانا شروع کرے گا. کلام میں لکھا ہے کہ جیسا تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہارے ساتھ کریں ویسا ہی تم بھی ان کے ساتھ کرو. اس لیے ضروری ہے, آج بہت سی زندگیاں جو ہیں وہ دوسرے کے بزنس کو دے کر جو ہے وہ حسد میں مبتلا ہیں, دوسرے کے خاندانی جو رشتے ہیں ان میں خوشحالی کو دیکھ کر دوسرے لوگ حسد کا شکار ہیں. اس قدر حسد بڑھ گیا ہے کہ لوگ اپنی نفرت کا اظہار اپنی ہی ہڈیوں کو توڑ کر, اپنی ہی جو ہے وہ نقصان چاہ کر دوسروں کی بربادی چاہ رہے ہیں. اس لیے ضروری ہے کہ ہم کسی کا نقصان نہ چاہیں, کیونکہ ہم اصل میں دوسروں کا نہیں بلکہ خود کا نقصان کر رہے ہیں. اور آج ہمیں بائبل مقدس بار بار یہی سکھاتی اور تنبیہ کرتی ہے. جب ہم زبور 106 کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ مقدس موسیٰ اور مرد خدا مقدس ہارون سے جب داتن نے حسد کیا
تو خدا نے زمین کو حکم دیا اور زمین انہیں بسم کر کے کھا گئی، نگل گئی۔ تو آج ضروری ہے کہ ہم مقدس لوگوں کی زندگیوں سے حسد نہ کریں، ہم کسی شخص سے بھی حسد نہ کریں، بلکہ خدا کے فالور، خدا کے پیروکار ہوتے ہوئے اپنی زندگی، اپنی جتنی بھی مناجات ہے، جتنی بھی خواہشیں ہیں، وہ خدا کے سامنے رکھیں۔ کلام فرماتا ہے کہ وہ فیاضی کے ساتھ دیتا اور ہر ایک کی امید کو پورا کرتا ہے۔ اس لیے آج خدا کا مذبح، خدا کی پکار ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم حسد کو چھوڑ کر زندگی میں آگے قدم بڑھائیں۔ اس کلام کے وسیلہ سے خدا مجھے اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔